لوگوں سے چھپ کر رات کے اندھیرے دروازے کی کنڈیاں لگا کر تم جیسے لوگوں سے چھپ کر تم نے گناہ کر لیے. وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللَّهِ وَهُوَ مَعَهُمْ, لیکن اس اللہ سے کیسے بچو گے جو ہر وقت تمہارے ساتھ ہے. مَا يَكُونُ مِن نَجْوَى ثَلَاثَةٍ إِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ وَلَا خَمْسَةٍ إِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ وَلَا أَدْنَى مِن ذَلِكَ وَلَا أَكْثَرَ إِلَّا هُوَ مَعَهُمْ إِنَّمَا كَانُوا, تین ہو تو چوتھا تمہارے ساتھ خدا, چار ہو تو پانچواں خدا, پانچ ہو تو چھٹا خدا. وَلَا أَدْنَى مِن ذَلِكَ وَلَا أَكْثَرَ إِلَّا هُوَ مَعَهُمْ إِنَّمَا كَانُوا, تین سے کم ہو جاؤ, پانچ چھ زیادہ جتنے مرضی بڑھ جاؤ, کبھی بھی کسی بھی حال میں تم ہو زمین کے اوپر, ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تمہارے ساتھ وہاں پر موجود نہ ہو. تو تم ان سے تو چھپ جاتے ہو, یستخفون من الناس, لوگوں سے تو تم چھپ گئے. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ, لیکن کیسے ان اعضاء سے کیسے چھپو گے, اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کر تو تم گناہ نہیں کرو گے. وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللَّهِ وَهُوَ مَعَهُمْ, پھر اللہ سے کیسے بچو گے. یہ ہماری زندگی کا ہر روز کا مشاہدہ ہے کہ ہم ہر ایک کام کسی نہ کسی مقصد کے تحت کرتے ہیں. مقصد پھر کسی کی نظر میں اونچا ہو یا مقصد کم ہو, لیکن ہر کام کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا فرمایا ہے, اس انسان کی زندگی کا بھی کوئی مقصد ضرور ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ مقصد زندگی انسان کا قرآن کریم میں خود بیان فرما دیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ ہم نے انسان و جنوں کی تخلیق اس لیے کی ہے کہ یہ اللہ کی عبادت کریں. عبادت کا وقت کتنا ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کر دیا ہے. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, عبادت تب تک کرنی ہے جب تک تمہیں موت نہ آ جائے, گویا کہ مرنے تک کے لیے عبادت کا وقت ہے. اب سوال یہاں پر یہ ہے, اور جو گزارشات میں نے عرض کرنی ہے وہ یہی ہے, کہ معاشرے کے اندر ہم جس چیز کو عبادت سمجھتے ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات کی روشنی میں وہ عبادت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عبادت گزار کسی اور طریقے کا بنانا چاہتے ہیں, اور معاشرے میں جو ہم عبادت گزار بن رہے ہیں یہ کسی اور جہت کی طرف ہم جا رہے ہیں. مختصراً عرض کر دیتا ہوں کہ معاشرے میں عبادت گزارے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ نماز پڑھنے لگ جائے, یہ بندہ تلاوت کرنے لگ جائے, یہ تسبیح ہاتھ میں پکڑ لے, یہ چلتے پھرتے اللہ اللہ کرنے والا بن جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان نیک اعمال کا اثر معاشرتی زندگی میں جب تک ظاہر نہ ہو. ایک آدمی زبان سے اللہ اللہ بھی کر رہا ہے, اسی وقت کال آتی ہے تو جھوٹ بھی بول رہا ہے. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے لیکن اپنے ماتحتوں کے ساتھ وقت پر ان کو اجرت ادا نہیں کرتا ہے. تو ایک ہی وقت میں ان نیک اعمال کے ساتھ ساتھ وہ ان چیزوں کو اس نوعیت کی برائی نہیں سمجھتا جو اس کی اس عبادت کے خلاف ہوتی ہے. تو یہ ہمارا روز کا مشاہدہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سامنے ایک آدمی بیٹھا ہے, ہمیں بڑی بڑی اچھی باتیں بتا رہا ہے, لیکن کال آتی ہے تو وہ کوئی جھوٹ بات اس کو کہہ دیتا ہے, جو ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو ایسا نہیں ہے جیسا یہ بات کر رہا ہے. تو معاشرے کے اندر ان چیزوں کو جو ہم عبادت سمجھتے ہیں یہ تو نیک اعمال ہے. یہ یوں سمجھے جس طرح ایمان کا حسن ہے نیک اعمال اور عبادت. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات, ایمان ہوگا تو عمل صالح اس کے ساتھ ضرور آنا ہی چاہیے. ایمان کے ساتھ نیک اعمال, عمل صالح, نماز, روزہ, تسبیحات, تلاوت, اذکار, یہ بھی عبادت ہے. لیکن یہ وہ عبادت گزاری جب تک اس کے ساتھ ساتھ گناہوں سے, محارم سے, اللہ کی منع کردہ چیزوں سے بچنے کی جب تک فکر پیدا نہیں ہوگی تو ہم وہ عبادت گزار نہیں بنتے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے چاہتے ہیں. جامع ترمذی کی یہ روایت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں یأخذ عنی ہؤلاء الکلمات, کون ہے جو مجھ سے یہ اچھی باتیں سیکھے؟
فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن، پھر مجھ سے یہ باتیں وہ سیکھ کر خود ان پر عمل کرے یا پھر آگے کسی کو سکھا دے جو ان پر عمل کرے. تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ سے وہ باتیں سیکھوں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ کا ہاتھ پکڑ پر فعد خمسہ، آپ نے پھر ان کو پانچ باتیں سکھائیں اور بتلائیں. ان میں سے پہلی چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ نے فرمایا اتق المحارم تکن اعبد الناس، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو، تم لوگوں میں سے سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. ایک ہے عبادت گزاری، اس کو آپ یوں سمجھے دوسرے الفاظ میں، ایک ہے بنیاد اور ایک ہے سنگ بنیاد. صحابہ اکرام کے بارے میں جمیع صحابہ اکرام بنیاد ہے دین کی، اور صدیق اکبر سنگ بنیاد ہے دین کی، سیدہ خدیجہ سنگ بنیاد ہے، حضرت علی سنگ بنیاد ہے، زید بن ثابت سنگ بنیاد ہے، جو ایمان لانے میں، مردوں میں، خواتین میں، بچوں میں، غلاموں میں، جو سب سے پہلے جس نے وہ کام کر لیا وہ سنگ بنیاد ہے. اس طرح تکن اعبد الناس، لوگوں میں بہت عبادت گزار سب سے، یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں میں عبادت گزار، ہر ایک مذہب اپنے اپنے طریقے کار پر عبادت گزار نیک لوگ سمجھتا ہے. تو آپ نے فرمایا اتق المحارم تکن اعبد الناس، نمازوں کے ساتھ ساتھ، تسبیحات، تلاوت، اذکار کے ساتھ ساتھ، اللہ نے جن جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، حسد کرنا، کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنا، کسی کا ناحق مال کھانا، کسی کے ساتھ زیادتی کا بول بولنا، جتنے بھی اللہ کی حرام کردہ چیزیں ہیں، ان حرام کردہ چیزوں سے تم اپنے آپ کو بچا لو. تکن اعبد الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار تم بن جاؤ. آج ہمارے معاشرے کا نیک ہونے کا مطلب یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ اپنے نماز، تلاوت، تسبیحات، اذکار، لیکن جب اس کی معاشرتی زندگی پر نظر جاتی ہے، جب اس کے لین دین کے معاملات کی طرف ہم جاتے ہیں، جب اس کے صلہ رحمی کے معاملات کی طرف نظر جاتی ہے، تو اب میں اور آپ بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، اللہ فرماتے ہیں کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں، ہر ایک انسان اپنے آپ کو بہت بہتر جانتا ہے کہ وہ کیسا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القا معاذیرہ، پھر یہ جتنے مرضی عذر پیش کرتا رہے لیکن اس کو معلوم ہے کہ یہ کیسا ہے. تو آج جس سطح پر ہم کھڑے ہیں، یہاں پر بے حیائی، یہاں پر برائی، یہاں پر نافرمانی، یہاں پر گناہ، یہ میرے اور آپ کے خود ساختہ بنائے ہوئے ہیں. اگر ایک آدمی بےہودہ سا لباس پہن کر، شارٹ نکر سی پہن کر وہ پھر رہا ہے، تو آپ اس میں کہ یہ غلط ہو، کہتا ہے میں تو مجھے گرمی لگ رہی تھی، میں نے تو فلاں چیز کھیلنی تھی، میں نے اس لیے پہنا ہوں. تو ہم ان چیزوں سے ماورا ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو، آپ کی سنت کو، آپ کی تعلیمات کو، تو معاشرے کے اندر اس وقت بہت اہمیت کے ساتھ یہ بات بتلانے کی ضرورت ہے کہ ہماری تجارت، حاجی صاحب نماز پڑھنے کے لیے بھی جاتے ہیں لیکن لین دین غیر شرعی ہو رہا ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہماری عبادت کے اثرات کو زائل کر دیتی ہے. جس طرح ایک حدیث طیبہ کا مفہوم ہے کہ اس وقت تک کسی کو عبادت کی لذت میسر نہیں آ سکتی جب تک کہ وہ اپنی نظر کو حرام سے نہ بچا لے، اپنی نظر کی حفاظت نہ کر لے. ہم آج طرح طرح کے مسائل کے اندر مبتلا ہیں، اور ستم بالائی ستم یہ ہے کہ وہ چلتی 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 بے حیائی اس سطح تک آ گئی ہے کہ اب اس بے حیائی کا بوجھ بھی بے حیائی نہیں لگتا. سوشل میڈیا خبریں سن رہے ہیں جی، لڑکی ہے، عورت ہے، بے پردہ ہے، سنا رہی ہے، تو جو سمجھ رہا ہے اس کے موبائل کے اثرات ہیں، آپ نے تلاوت بھی نکالنی ہے تو بھی بے حیائی اس کے سامنے ریسرچ پہ آپ کی آتی ہے. تو یہ جب تک ان چیزوں کی برائی دل کے اندر نہ ہو، یہ بھی گناہ ہے، بول لگے ہوئے وہاں پر لڑکی کی بے حیائی کی تصویر ہے، یہ بھی گناہ ہے،
عبادت کی لذت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک آپ میں ان چیزوں سے اپنے آپ کو نہیں بچائیں گے جو اللہ کی حرام کردہ ہے. تو ایک تو اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ نماز، تلاوت، تسبیحات، اذکار، ان عبادات کے ساتھ ساتھ اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے، زبان کی حفاظت سے، نظر کی حفاظت سے. قرآن کریم کی آیات مبارکہ میں اگر ہم غور کرتے ہیں، ایک بات جو میرے اور آپ کے پورے وجود کا دین ایک نہیں ہے، پورے وجود کا دین جدا جدا ہے. پورے وجود کا دین ایک نہیں، ہاتھ دیکھتا نہیں ہے تو اس کو دیکھنے کے احکام شریعت کیا دے گی، آنکھ پکڑتی نہیں ہے تو آنکھ کا حکم اور ہے. دل، دماغ، آنکھ، پاؤں، ان ساری چیزوں کی شریعت کے اندر الگ الگ تعلیمات ہیں. جھوٹ آج نئی نئی شکلوں میں سامنے آ رہے ہیں. اسی طرح جتنی بھی گناہ کی چیزیں ہیں، ان پورے وجود کو، ان تمام محارم سے، آنکھ کا کام دیکھنا ہے، شریعت اس کو دیکھنے کی پابند کرتی ہے کہ حلال کو دیکھنا ہے، حرام کو نہیں دیکھنا. ہاتھ کا کام پکڑنا ہے، اس کا دین الگ ہے. ان سارے وجود کو جب تک ہم شریعت کے تابع نہیں کر لیتے، اس وقت تک میری اور آپ کی عبادت گزاری ان حرام چیزوں سے، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں روکتے، اس وقت تک پھر نماز کی عبادت بھی پورے طریقے سے ہمیں فائدہ نہیں دیتی. اور اس کا مطلب قطعاً بھی یہ نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی کسی گناہ میں بھی مبتلا ہے تو وہ نماز چھوڑ دے، وہ تلاوت چھوڑ دے، وہ تسبیحات چھوڑ دے، وہ اذکار چھوڑ دے. معاشرے کا یہ جملہ بالکل غلط ہے کہ یہ کرتے ہوئے پھر ان چیزوں کا کیا فائدہ ہے. ہر چیز اپنے اپنے اثرات رکھتی ہے. ہاں، یہ چیزیں انسان کی اس محنت کے ساتھ اس کو یہاں تک لے آئیں گی کہ انسان ان محارم سے، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے بچ جائے گا. ایک بات تو یہ عرض کرنی تھی کہ عبادت گزاری کے مفہوم کو ذہن میں یہ رکھے کہ اللہ کی منع کردہ چیزیں، حرام چیزیں، ان چیزوں سے میں نے اپنے آپ کو بچانا ہے. دوسری، قرآن کریم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، ایسے ایک دن سے ڈرو جس میں تم نے لوٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے. دوسری جگہ پر اللہ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ، ایسے دن سے ڈرو جس دن میں کوئی آدمی کسی کے کوئی کام نہیں آ سکے گا. لا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون، نہ ہم اس سے کوئی پیسے لے کر اس کی کوئی مدد کرے گا، نہ اس کی سفارش کسی کے لیے ہوگی، ولا هم ينصرون، اور نہ ہی اس کا کوئی مددگار ہوگا. ایسا دن ایک آنے والا ہے جس میں اللہ نے مجھے اور آپ کو پہلے ڈرایا ہے. اس ڈرانے کی وجہ کیا ہے؟ انسان کی ایک فطرت اور طبیعت ہے کہ جب یہ کوئی نافرمانی، کوئی گناہ کرتا ہے تو یہ اپنے آپ کو لوگوں سے بچاتا ہے، اور اگر کوئی اس کو دیکھ لے، اگر کوئی اس کے اس گناہ پر عینی گواہ ہو جائے، تو پھر اس کی چاہت اور خواہش یہ ہوتی ہے کہ یا تو یہ بتائے ہی نہ کہ میں نے یہ گناہ کیا، بالکل مکر ہی جائے کہ اس نے دیکھا ہی نہیں، یا دوسری خواہش یہ ہوتی ہے کہ پھر یہ چاہتا ہے کہ وہ یہ کہے کہ نہیں جی، میں نے نہیں دیکھا، یہ تو ٹھیک تھا، یہ تو ایسے ہی تھا. قرآن کریم کی آیات مبارکہ میں غور کرنے سے معلوم پڑتا ہے کہ جب ہم ایک گناہ کرتے ہیں تو چار قسم کے گواہ جو ہیں میرے اور آپ کی اس نافرمانی پر ہوتے ہیں. پہلا گواہ، ان علیکم لحافظین کراماً کاتبین یعلمون ما تفعلون، یہ میرے اور آپ کے نگران محافظ فرشتے، یہ میرے اور آپ سے کیے جانے والے ہر اچھے اور برے عمل کو اسی وقت لکھ لیتے ہیں. دوسری چیز، انسان کے اپنے اعضاء، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. اللہ فرماتے ہیں قیامت کے دن ہم زبانیں بند کر دیں گے، ہاتھ اور پاؤں پھر ہمارے ساتھ باتیں کریں گے. تیسرا، اس گناہ پر، اس نافرمانی پر گواہ بنتا ہے زمین کا وہ گوشہ، وہ ٹکڑا جس پر گناہ ہوتا ہے. یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحى لها،
اللہ تعالیٰ زمین کو کہیں گے کہ بتاؤ تمہارے اوپر کیا کچھ ہوتا رہا ہے. اور چوتھی چیز وَوُزِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَبَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. انسان کا نامہ اعمال ہے جس میں وہ سب کچھ لکھا ہوا ہے. ان چار گواہوں میں سے کوئی ایک بھی گواہ ایسا نہیں جو انسان کے بس اور اس کے اختیار میں ہو. زمین پر اس کا کوئی زور کوئی بوجھ نہیں, اپنے اعضاء پر ان کا اب کوئی زور زبردستی نہیں کہ ان کو کہہ دے کہ تم نے کیوں کیا. پھر اللہ تعالیٰ ان کی وجوہات بیان کرتے ہیں. انسان پھر کیا کہے گا؟ انسان قیامت کے دن کہے گا لما شہید تم علینا, جب پیٹ آنکھیں کان ہاتھ پاؤں بول بول کر جب اللہ کو بتائیں گے کہ اس نے یہ گناہ کیا یہ کیا اس نے یہ گناہ کیا, تو انسان پھر کہے گا لما شہید تم علینا. کیوں بھائی؟ آنکھوں کی لذت عورتیں دیکھتا تھا, تیری تسکین کے لیے تو دیکھتا تھا, بے حیائی دیکھتا تھا تو تجھے ٹھنڈک پہنچانے کے لیے تھا, حرام کھاتا تھا تو دل کرتا تھا کہ پیٹ بھر پڑ کر کھاؤں, اب کیوں گواہی دے رہے ہیں. ظلم کرتا تھا تو نفس کی تسکین تھی کہ طاقت کا اظہار ہو, اب ہاتھ کیوں میرے خلاف کیوں بول رہے ہو, لما شہید تم علینا. تو یہ اعضاء بولیں گے قالوا انتقل اللہ الذی انتق کل شیء, آج ہمیں اللہ نے بولنے کی طاقت اور صلاحیت دی ہے. وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم ان الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. تم اپنے اعضاء سے تو اپنے آپ کو نہیں چھپا سکتے. اللہ فرماتے ہیں چھپ جاؤ. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. لوگوں سے چھپ کر رات کے اندھیرے دروازے کی کنڈیاں لگا کر تم جیسے لوگوں سے چھپ کر تم نے گناہ کر لیے. ولا يستخفون من الله وهو معهم, لیکن اس اللہ سے کیسے بچو گے جو ہر وقت تمہارے ساتھ ہے. ما يكون من نجوى ثلاثة الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم انما كانوا. تین ہو تو چوتھا تمہارے ساتھ خدا, چار ہو تو پانچواں خدا, پانچ ہو تو چھٹا خدا. ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم انما كانوا. تین سے کم ہو جاؤ, پانچ چھ چھ زیادہ جتنے مرضی بڑھ جاؤ, کبھی بھی کسی بھی حال میں تم ہو زمین کے اوپر, ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تمہارے ساتھ وہاں پر موجود نہ ہو. تو تم ان سے تو چھپ جاتے ہو. یستخفون من الناس, لوگوں سے تو تم چھپ گئے. وما کنتم تستترون ان یشهد علیکم سمعکم ولا ابصارکم, لیکن کیسے ان اعضاء سے کیسے چھپو گے؟ اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کر تو تم گناہ نہیں کرو گے. ولا یستخفون من اللہ وهو معهم, پھر اللہ سے کیسے بچو گے؟ زمین کی باری آ گئی. بندہ کہے گا میں نے تو انتخاب کیا تھا اس زمین کا جہاں پر مجھے کوئی دیکھے نہیں, تو کیوں بول رہی ہو زمین؟ کہے بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا, میں اس لیے اپنی خبریں بیان کر رہی ہوں کہ آج میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے. لوہا تلتا ہے منو ٹنوں کے اندر, سونا تلتا ہے گراموں کے اندر, ہیرے جواہرات تلتے ہیں, لیکن نیکی اور برائی کیسے تلتی ہے؟ تعالیٰ فرماتے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. ذرہ کیا ذرہ؟ ہمارے استاد سمجھایا کرتے تھے کبھی گرمیوں کے موسم میں روشن دان سے دیکھو کہ دھوپ کی شعاع اندر کمرے میں آ رہی ہے, اس میں اڑتے ہوئے چھوٹے چھوٹے سے ذرات ہیں, یہ تو نظر آ رہے ہیں. اس سے بھی چھوٹا لے جاؤ کہ جو تمہیں انسانی آنکھ سے دکھائی نہ دے, جو تمہیں خوردبین سے دکھائی دے, وہ بھی نظر تو آ رہے ہیں نا. اور سبحان اللہ, کیا وہ روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یوں صحابہ اکرام بیٹھے تمہیں, آپ نے فرمایا کوئی اللہ کی حمد و ثنا کرے. ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا یا من لا تراہ العیون ولا تخالطه الظنون ولا یخشى الدوائر یعلم عدد قطر الامطار وعدد ورق الاشجار واظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار. یوں اللہ کی حمد و ثنا کرے یا من لا تراہ العیون, اے وہ ذات جو آنکھوں میں کبھی آ ہی نہیں سکتی. ولا تخالطه الظنون, ذہن اس کا احاطہ کرنا بھی چاہے تو نہیں کر سکتے. ولا یخشى الدوائر, جن پر حالات کا کوئی اثر نہیں. یعلم عدد قطر الامطار, آسمان سے برشتنے والے بارش کے قطروں کی تعداد کو جانتا ہے. وعدد ورق الاشجار,
اور جنگلات میں پھیلے ہوئے درختوں کے پتوں کی تعداد کو جانتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَثَاقِيلَ الْجِبَالِ، جو پہاڑوں کے وزن کو بھی جانتا ہے۔ وَمَثَاقِيلَ الْبِحَارِ، جو سمندروں کے پانی کے وزن کو بھی جانتا ہے۔ وَأَظْلَمَ عَلَيْهِ اللَّيْلَ وَأَشْرَقَ عَلَيْهِ النَّهَارَ، جہاں تک دن کی روشنی جاتی ہے کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں۔ وَأَظْلَمَ عَلَيْهِ النَّهَارَ، اور جہاں تک رات کا اندھیرا چیزوں کو چھپا لیتا ہے کوئی اس سے چھپا ہوا نہیں، جو ایک ایک چیز کو جانتا ہے۔ وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، جو دلوں کے اندر آنے والے خیالات کو بھی جانتا ہے۔ ایک ایک چیز کو جب وہ ذات جاننے والی ہے، جب وہ دیکھنے والی ہے، تو جب مر کر اس کے پاس جانا ہے تو پھر گواہوں نے تو ساتھ ہی جانا ہے، پھر گواہ کیسے انسان چپ کروا سکتا ہے، پھر گواہ پر انسان کا زور کیسے چل سکتا ہے۔ تو اس کے جامع صغیر کے اندر ایک روایت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت للعالمین ہونے کا، اس امت کے غم کا، اس امت کی فکر اور اس امت کے غم میں گھل جانے کا، جو حق ادا کیا، جو اس امت کے غم کے اندر، جو اس کی پریشانی کے اندر، خود تو سارے کے ساری کائنات کے سردار ہے، راتوں کا رونا، سینے کا ہنڈیا کی طرح کا ابلنا اس امت کے گناہگاروں کے لیے ہے، اس امت کے نافرمانوں کے لیے ہے۔ میرے نبی رات کو لمبے لمبے سجدے، لمبے لمبے قیام، پاؤں ورم زدہ ہو گئے، سارا کچھ کیوں تھا؟ تاکہ میری امت دوزخ سے بچ کر جنت میں جانے والی بن جائے۔ میرے نبی نے فرمایا یہ گناہ سب کے ساتھ ہے، ہم انسان خلق الانسان ضعیفا، کمزور پیدا کیا گیا، یہ گناہ کرے گا، لیکن ایک کام کر لو، یہ گناہ دنیا میں بھی اللہ بھلا دے۔ جامع صغیر کی ایک روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تمہاری فطرت ہے، جو ہماری ایک فطرت ہے، گناہ پر میرے کوئی میرے خلاف گواہی نہ دے، وہ میرے حق میں بیٹھ جائے، جب وہ گواہی دینے سے ہی انکار کر دے، تو یہ تو ایک من چلوں کی خواہش ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرآن کریم میں یہ چار گواہ انسان کے ہر گناہ پر گواہ بنتے ہیں، تو اِذَا تَابَ اللَّهُ الْعَبْدَ الْحَفِظَ، پہلی چیز آپ نے جامع صغیر کی روایت میں آپ نے فرمائی، اِذَا تَابَ الْعَبْدُ أَنْسَى اللَّهُ الْحَفِظَةَ مِنْ ذُنُوبِهِ، جب انسان اللہ سے سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کے کرامن کاتبین کو وہ گناہ بھلا دیتا ہے۔ انسا عربی کے اندر کہتے ہیں جو کوئی بھلا دے، نسی یا نسیتو کا معنی ہوتا ہے میں بھول گیا، فرشتے تو بھولنے والے نہیں، وہ تو بھولنے سے پاک ہے، اللہ ان پر ایک ایسی کیفیت لائے گا سچی توبہ کی برکت سے کہ اللہ ان فرشتوں کو بھلا دے گا کہ اس بندے کے کوئی گناہ انہوں نے لکھے تھے۔ اذا تاب العبد، جب پکی سچی توبہ کر لے۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے توبہ کی چار شرائط لکھی ہیں، سچی توبہ جس کو کہتے ہیں، ان میں سے تین کا تعلق اللہ کے ساتھ، ایک کا تعلق بندوں کے ساتھ۔ پہلی شرط، اَن يَقْلَعَ عَنِ الْمَعْصِيَة، بندہ گناہ چھوڑ چکا ہو، وہ بے حیائی، وہ سود، وہ رشوت، وہ ظلم، وہ زیادتی، جس بھی گناہ میں ہر ایک آدمی جانتا ہے کہ میں کن کن نافرمانیوں میں، وہ نماز کے چھوڑنے میں، وہ تلاوت نہ کرنے میں، وہ جس بھی قسم کے گناہوں میں مبتلا ہے، اَن يَقْلَعَ عَنِ الْمَعْصِيَة، گناہوں کو چھوڑ دے۔ دوسری چیز، اَن يَنْدِمَ عَلَيْهَا، اس کو گزشتہ اس گناہ کے کیے ہوئے پر ندامت ہو، شرمندگی ہو، پشیمانی ہو۔ اَن يَعْزِمَ عَزْمًا جَازِمًا أَلَّا يَعُودَ إِلَيْهَا، اور ایسا پختہ عزم کرے کہ آئندہ اس گناہ کے قریب بھی نہیں جائے گا۔ یہ حقوق اللہ کے اندر گناہ کی تین چیزیں ہیں، اَن يَقْلَعَ عَنِ الْمَعْصِيَة، چھوڑ دے، اَن يَنْدِمَ عَلَيْهَا، گناہوں پر ندامت ہو، اور اَن يَعْزِمَ عَزْمًا جَازِمًا أَلَّا يَعُودَ إِلَيْهَا، کہ گناہ نہ کرنے کا پختہ عزم کرے۔ یہ تین چیزیں حقوق اللہ کے اندر۔ چوتھی چیز حقوق العباد کے اندر، کہ جس کا حق اس کے ذمہ ہو، نیا ہو پرانا ہو، جانتا ہو لینے والا نہ جانتا ہو، میں جانتا ہوں کہ میں نے کسی کا دینا ہے، تو یا تو دنیا میں اس سے وہ حق معاف کروا لے، یا پھر اس کو وہ حق اس کا ادا کر دے۔ یہ چار چیزوں کے ساتھ جو آدمی توبہ کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پھر کرامن کاتبین کو اس کے گناہ بھلا دیتا ہے۔ وَأَنْسَى ذَلِكَ مِنْ جَوَارِحِهِ مِنْ مَعَالِمِ الْأَرْضِ مِنْ ذُنُوبِ، اس سچی توبہ کی نسبت سے پھر دوسرے گواہ، انسان کے جو اعضاء اور جوارے، انسان کے جسم کے اعضاء جو انسان کے خلاف گواہی دیں گے، اللہ ان سے بھی گناہوں کو پھر بھلا دیتے ہیں۔
من معالم الارض من ذنب. پھر زمین کے جس حصے پر اس سے گناہ ہوا ہوتا ہے اللہ اس سے بھی زمین کے ٹکڑوں سے اس گناہ کو بھلا دیتے ہیں حتی یلق اللہ تعالی. ایسی توبہ کر لینے کے بعد، اپنی زندگی پر ایسی سوچ اور گہری نظر سے دیکھ لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حتی یلق اللہ وَلَيْسَ عَلَيْهِ مِن ذُنُوبِهِ شَاهِدٌ. پھر جب یہ ایسی توبہ کر کے اپنی زندگی کو سنوارے گا تو پھر اللہ سے اس حال میں اس کی ملاقات ہوگی کہ کوئی بھی اس کے گناہوں پر گواہ موجود نہیں ہوگا، پھر یہ اپنے رب کو راضی کر چکا ہوگا. یہ محدود سی زندگی، یہ مختصر سا وقت. اَنتُم تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. اگر میری گاڑی ہے میں جیسے مرضی چلاؤں، میری زندگی ہے میں جو مرضی کروں، ہے نہیں. اللہ فرماتے ہیں اَنتُم تَخْلُقُونَهُ. چلو ایک بات بتاؤ، تم نے اگر اپنی مرضی کی زندگی گزارنی ہے، اگر تم نے توبہ نہیں کرنی، اگر تم نے اعمال کی طرف نہیں آنا، اَنتُم تَخْلُقُونَهُ، کیا تم نے اپنے آپ کو خود پیدا کیا ہے؟ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ، یہ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے. تو جب اللہ ہی ہمارا پیدا کرنے والا ہے، نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ لِمَسْبُوقِينَ، نہ ہمارا دنیا میں آنے پر اختیار، نہ دنیا سے جانے میں اختیار، درمیان کا وقت نہ ہم پیدا اپنی مرضی سے ہوئے، نہ ہم مریں گے اپنی مرضی سے. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے تمہاری موت کے فیصلے کیے ہوئے ہیں. تو پھر یہ جو درمیان کا مختصر سا وقت ہے، یہ بھی میرا اور آپ کا اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق ہو جائے. اس کے لیے دو چیزیں، ایک نیک لوگوں کی صحبت، نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھنا. اب ڈاکٹر کے پاس بیٹھنا شروع کر دیں، آپ کو اپنا سارا وجود بیماری نظر آئے گا. حجام کے پاس بیٹھنا شروع کر دیں، آپ کو یوں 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 سارا کچھ ہوتا ہوتا ہی سارا کچھ ہی اسی کی طرح کی چیزیں نظر آئیں گی نا جو اس سے ریلیٹڈ ہے. اسی طرح جب ہم نیک لوگوں کے پاس بیٹھیں گے تو ان کی تعلیمات کا، ان کی باتوں کا، ان کی صحبت کا اثر یہ ہوتا ہے کہ پھر انسان رجوع اللہ کی طرف آتا ہے. یہ بہت بڑے اللہ والے تھے، وہ لکھتے ہیں میں نے توبہ کے مفہوم کو ایک جلاہے سمجھا ہے. آج وہ کیسے، وہ کہا میں اس کو دیکھتا ہوں کہ وہ تانے بانے جب بنتا ہے تو جب اس کا تانا ایک ٹوٹتا ہے تو میں نے اس سے پوچھا کہ جی جب آپ کا تانا ٹوٹتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا پھر جب ہم اس کو جوڑ لیتے ہیں تو پھر جوڑ لینے کے بعد باقی تانوں سے زیادہ ہماری نظر اس تانے پر ہوتی ہے جو پہلے ٹوٹ چکا ہوتا ہے. تو کہتے ہیں میں یہ سمجھا ہوں کہ جو اپنی نافرمانی گناہگاری سے تائب ہو جائے وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے اپنی زندگی کے 30 سال 25 سال 40 سال تک نافرمانی میں گزارے، ابھی آج سے میں نے نیک ہونے کا ارادہ کیا ہے تو میرے اوپر نظر رحمت کیا ہوگی. جس طرح وہ ٹوٹے ہوئے تانے پر اس جلاہے کی نظر سب سے زیادہ ہوتی ہے، اس طرح اس ٹوٹے ہوئے دل پر، اس بکھرے ہوئے وجود پر، اس منتشر ذہن پر جو سوچ کر پھر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ انا اللہ و انا الیہ راجعون، مر کر اللہ کے سامنے جانا ہے. زندگی مرضی کی گزارنی سکون نہیں ملا، اس زندگی کی طرف جب وہ آتا ہے تو جس طرح وہ ٹوٹے ہوئے تانے کی طرف اس جلاہی کی نظر رہتی ہے، اس تائے بندے پر اللہ کی نظر رحمت زیادہ ہوتی ہے، اس کی طرف پھر اللہ کی رحمت زیادہ متوجہ ہوتی ہے. اس لیے اس مختصر سے وقت کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، جس طرح دنیا میں تم اکیلے آئے تھے نا، اسی طرح قبر میں بھی میرے پاس اکیلے ہی تم نے آنا ہے. اس کی بہتری کے لیے ایک تو نیک لوگوں کی صحبت، بہت بڑا احسان ہے ان لوگوں کا جو ہمیں اللہ کے دین کی دعوت دے دیں، نیک کاموں کا ہمیں تلقین کر دیں، ہماری طرف آ جائیں. نمبر ایک. نمبر دو، اپنے گھروں کے اندر تین کام کریں. سب بچوں کے ساتھ بیٹھ کر تلاوت قرآن. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو جب نکالا نا مکہ والوں نے، آپ نے ہجرت کا ارادہ کیا تو ابن دغنا یہ آپ کو واپس لے کر آئے، کہا آپ کو نہیں نکلنا چاہیے، آپ تو بیواؤں کی بے قصوں کی حاجت روائی کرتے ہیں، آپ کیوں جائیں گے مکہ کو چھوڑ کر حبشہ کی طرف ہجرت تھی پہلی، تو آپ تو بڑے اچھے لوگ ہیں. مشرکین نے جو ایک خدشہ ظاہر کیا، یہ بات میں اس لیے عرض کرنے لگا ہوں کہ قرآن کے الفاظ چیر دیتے ہیں پتھر دل کو بھی.
خاجی پھر ابو بکر سے کہو کہ ایک کام کر، یہ اپنے گھر میں نا اونچی آواز میں تلاوت کرتا ہے، ہمیں خطرہ ہے اس بات کا کہ ہمارے بچے ہماری عورتیں اس کی تلاوت قرآن سن کر کے ہی بے دین نہ ہو جائیں۔ اس کو کہو کہ اپنے گھر کے اندر اپنی عبادت شدہ طریقے سے کرے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن پڑھنا سننا یہ زندگیوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ پہلا کام اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر تلاوت قرآن کر۔ دوسرا کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک حدیث طیبہ، مسائل کی نہیں فضائل کی، نماز پڑھنے کی۔ جس طرح علماء لکھتے ہیں کہ صاف ستھرے کپڑے ہم نے پہنے بڑے اچھے لگ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث طیبہ میں فرماتے ہیں کہ جس کے گھر کے سامنے نہر ہو پانچ مرتبہ غسل کرے، بتاؤ اس پر کوئی گندگی رہے گی؟ رسول اللہ نہیں رہے گی۔ تو اس پانچ مرتبہ نماز سے جو نظافت ملنی ہے وہ اندر روح کو ملنی ہے، بیٹھ کر ایک حدیث طیبہ۔ اور تیسری چیز سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف کا اہتمام۔ گھنٹوں نہیں چاہیے، پانچ منٹ تلاوت کریں، ایک منٹ میں فضائل کی حدیث پڑھ لیں، دو منٹ بیٹھ کر درود شریف پڑھ لیں۔ یہ تین کام، گھر کا ایک کام، اندر پھر تین کام، اور باہر کے ہمارے یہ کام کہ نیک لوگوں کی صحبت، پھر ہمیں اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ ہمیں کیوں ڈرا رہے ہیں کہ مرنے سے پہلے اپنی تیاری کر کے آنا۔ ایسے دن سے ڈر جانا جہاں پر کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ اللہ جل شانہ مجھے اور آپ کو سچی توبہ کرنے کی، ان باتوں پر مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔